لوگ کہتے ہیں کہ طارق جمیل صاحب یہ اندر سے شیعہ ہو گئے اور اسی لیے ان کو اس ساری چیزوں کا سامنا کرنا پڑا جو ایک مرتبہ بھی فاطمہ علیہ السلام کہہ دیتا ہے یہ اس پر سب صحابہ کا الزام لگا اور اگر طارق جمیل صاحب وہ چاہیں نا تو ابھی تبلیغی جماعت جو یہ ہے اس سے بڑی تبلیغی جماعت وہ بنا سکتا میں طارق جمیل صاحب کو یہاں پر مشورہ دینا چاہوں گا کہ طارق جمیل صاحب آپ حدیث کی تبلیغ کریں اس سے بڑی کوئی تبلیغ نہیں بسم اللہ وسلات و السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستو مولانا طارق جمیل صاحب حافظ کے حوالے سے گزشتہ دنوں ایک ویڈیو میں گفتگو کرتے ہوئے میں نے یہ بات کہی تھی کہ جس طرح انہیں مانسیرہ تبلیغی اجتماع سے اس میں شرکت کرنے کی اجازت نہیں دی گئی اور اس سے باہر نکالا گیا اس کی وجوہات کیا ہیں اور سوشل میڈیا پر ان کے بارے میں کیا گفتگو ہو رہی ہے ابھی ایک بیان سامنے آیا ہے جس کی روشنی میں میں کچھ چیزیں ہمارے سامنے مزید واضح ہو گئی ہیں اور ہمیں بھی یہ Uh, اس کے اوپر پھر بات کرنے میں مزید آسانی ہے کہ ہم اصل حقیقت آپ کے سامنے لا سکیں اور جو منظر دکھائی دے رہا ہے اس کے پیچھے جو وجوہات مولانا تار جمیل کی ہسٹری اور تبلیغی جماعت کے اندر ان کے حوالے سے ایک طویل عرصے سے جو لاوا پک رہا تھا وہ کس طرح سے سامنے آیا ہے مفتی اسماعیل تورو صاحب ہیں کوئی میں ان سے زیادہ واقف نہیں ہوں لیکن ان کی ویڈیو سامنے آئی ہے تو یہ ویڈیو آپ سنیے پھر اس پہ بات کریں پھر مسئلہ ہے کہ

تو کہہ رہے ہیں کہ بڑی عزت ہے اور اپنے لوگوں کو بھی سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ آپ مولانا طارق جمیل صاحب کا جو کام ہے اس کو سمجھنے کی کوشش کریں اور اپنے بندے کو ضائع نہ کریں اور حقیقت یہی ہے کہ یہ فرقہ پرس گروہ اپنے بندوں کو ضائع ایسے ہی کرتے ہیں جس طرح ایک کمپنی میں اگر مینیجر کا ورکر سے اختلاف ہو جاتا ہے تو پھر جس طرح اسے نکالا جاتا ہے فائر کر دیا جاتا ہے یہ فرقوں میں بھی تو یہی کام چل رہا ہے اختلاف ہو جاتا ہے بس ٹھیک ہے اس کو نکال دو اجارہ داری ہے نا مسجدوں پر اجارہ داری ہے فرقوں پر اجارہ داری ہے تو یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ہمارے ہاتھ میں ہے سب دیوبندی فرقے والے سمجھتے ہیں یہ جو ہے نا یہ ہمارے ہاتھ میں بریلوی سمجھتے ہیں ہمارے ہاتھ میں اسی لیے یہ آئے دن کبھی مفتی منیبر الرمان صاحب کو فرقے سے نکال دیتے ہیں بریلویت سے کبھی جلالی صاحب کو نکال دیتے ہیں اور اسی طرح طارق جمیل صاحب کیونکہ اللہ اور اس کے رسول کا جو دین ہے یہ تو اس پر یہ وہ تو ہے نہیں نا اللہ اور اس کے رسول کا دین اگر اللہ اور اس کے رسول کا دین ہوتا تو کسی کے کیا مجال کے نکال سکتے یہ تو صرف قرآن مجید کی قرآن مجید کی اتھارٹی ہے رسول اللہ کی اتھارٹی ہے کہ وہ کسی کو کہہ سکتے ہیں کہ آپ اس دین پر نہیں بچے ہیں دین علی اللہ مانا تل لا دین علیہ اللہ صلاح لَهُ, له جستا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما تو یہ اب آپ دیکھیں کہ انہوں نے ایک اہم بات اپنی اس گفتگو میں کہی ہے جو اصل چیز ہے اور یہی وہ بات ہے کہ جو میں نے پہلے مولانا طارق جمیل کے حوالے سے کہی کہ تکفیری طبقہ جو ہے ان کو کسی بھی طارق جمیل کے کسی عمل سے ان کو کوئی اختلاف نہیں بلکہ میں نے یہ تک کہا تھا کہ اگر کوئی فرقہ پرست وہ سو قتل بھی کر دے نا تو یہ مذہبی جو یہ مولانا حضرات ہیں یہ معاف کر دیں گے اسے کوئی بڑے سے بڑا گناہ بھی کر دیں یہ اپنے فرقہ پرش شخص کو معاف کر دے ہاں اگر وہ فرقے کی یا وہ کسی شیعہ کے ساتھ جا کے بیٹھ گیا اور ان کی ایما کی اوپر نہ ہو تو پھر یہ اس کو معاف نہیں کریں گے یہ ہے انتہا پسندی گروہ پسندوں کا طریقہ کار تو یہ تورو صاحب جو ہے یہ کہہ رہے ہیں کہ سب بے صحابہ علماء کے نزیک کفر ہے ایک طبقے کے نزیک کفر ہے اور ایک طبقہ اختلاف کرتا ہے لیکن صحیح بات بھی یہ ہے نا کہ یہ کفر ہے مفتی اسماعیل طورو صاحب یہی وہ وجہ ہے کہ جس پر نکالا گیا ہے طارق جمیل صاحب اور آپ نے بیان کر دی اچھی بات ہے ورنہ تو اس بات کا مولانا طارق جمیل کی حوالے سے جو ویڈیو آپ بیان کر رہے ہیں اس کا کوئی تک نہیں بنتا تھا یہاں پر کوئی فٹ نہیں بیٹھ رہی یہ بات کہ آپ مفتی اسماعیل تورو صاحب آپ مولانا طارق جمیل کے حوالے سے بات کر رہے ہیں اور اس میں آپ سبِ صحابہ کا مسئلہ چھیڑ رہے ہیں تو سبِ صحابہ اس لیے بیان کیا آپ نے کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ اب آپ کے یہ جو دیوبندیت ہے اس پر تکفیریت غالب آ رہی ہے آہستہ آہستہ اور اس میں یہی چیز زیادہ ہے یہ سب بے صحابہ کو ایک بہانہ بناتے ہیں ورنہ طارق جمیل صاحب کا انہوں نے کب سب بے صحابہ کیا ہے طارق جمیل صاحب نے کب کسی صحابی کو سب و شتم کیا ہے اور یہ آپ نے بہت اچھا کیا مفتی اسماعیل تورو صاحب یہ لفظ استعمال کر کے کہ سب بے صحابہ کو بھی کفر کہتے ہیں اب دیکھیں دیوبندی کتنا ہی لبرل کیوں نہ ہو جائے وہ بالآخر اس کے اندر تکفیریت چھپی ہوئی ہوتی ہے اس طرح کے دیوبندی اب یہ مفتی اسماعیل تورو صاحب بہت کوشش کر رہے ہیں اس بات کے لیے کہ وہ بات کو بنائے اور طارق جمیل صاحب کی حمایت کریں اور ان کو راضی کرنے کی کوشش کریں لیکن اور عوام اور جو حقیقت آ ہے نا آپ تو لوگوں نے دیکھ لیا تبلیغی جماعت کا اصل چہرہ تبلیغی جماعت کے اندر کیا کھچڑی پک رہی ہے اور کس طرح سے مولانا طارق جمیل صاحب کو یہ طارق جمیل صاحب ہے جنہوں نے پوری دنیا کے اندر تبلیغی جماعت سے لوگوں کو متعارف کرایا آپ پوچھئے ہر بندے سے ورنہ کسی کو نہیں پتا تھا تبلیغی جماعت کون ہے کیا چیز ہے تبلیغی جماعت کے کسی ان کے اندر جو بیس بیس سال لگانے والے ہیں انہیں نہیں پتا کہ ان کا دوسرا مولوی کون ہوتا ہے رائے ونڈ کے اندر کون تشکیلیں کرتا ہے مولانا کیا ہے اور مفتی طارق جمیل صاحب کے مولانا طارق جمیل کے علاوہ اور کون سے علماء ہیں بہت کم لوگوں کو معلوم ہوگا بہت کم لوگ ہیں اور جن کو یہ سامنے لے کر آتے ہیں اور ان کو اختلاف بھی اس بات کے اوپر ہے کہ طارق جمیل صاحب وہ اتنا کیوں بس ایک چہرہ بن گئے نا تو اب یہ طارق جمیل صاحب کو انہوں نے کیوں سائڈ پہ کیا انہی وجوہات کے کی اوپر کی کہ طارق جمیل صاحب جسی شخصیت میں نے آپ کو بتایا کہ ایک پورا چہرہ بن گئے انہیں کو جب انہوں نے سائڈ پہ کیا ہے اور ہٹایا ہے تو اندازہ لگائیے کہ کیا کس طرح وہاں پر توڑ پوڑ چل رہی ہے اور اگر تاریخ جمیل صاحب وہ چاہے نا تو ابھی تبلیغی جماعت جو یہ ہے اس سے بڑی تبلیغی جماعت وہ بنا سکتا ہے اس کی اہمیت کو یہ بات سمجھ گیا ہے مفتی اسماعیل دورو اسی لیے وہ تعریف کر رہے ہیں اور اپنے لوگوں کو ڈانٹ بھی رہے ہیں سمجھا بھی رہے ہیں معلوم ہے نا کہ آمد الناس وہ مولانا طارق جمیل کی دعوت کے اوپر ہی تبلیغی جماعت میں آئے ہیں لیکن انہیں نکالا گیا اس کی سیاسی وجوہات ہو سکتی ہیں میں اس سے اختلاف نہیں کرتا بہت سارے کچھ افراد کہتے ہیں کہ عمران خان کی حمایت کی وجہ سے ان کو نکالا گیا ہے یا عمران خان کے بارے میں انہوں نے کچھ بیانات دیے ہیں مجھے کچھ زیادہ اس کا علم نہیں ہے انہوں نے دیے بھی ہیں تو کیا ہے لیکن اصل جو چیز ہے نا جو مولوی حضرات جو سوشل میڈیا کے اوپر اس کو چلا رہے ہیں اور جو دیکھنے میں آئی ہے وہ یہ ہے سب بے صحابہ یعنی صحابہ کو گالی دینا اب طارق جمیل صاحب نے کب صحابہ کو گالی ہے مجھے تو کبھی نہیں معلوم اور آپ بھی اس بات کے گواہ ہوں گے کہ آپ نے بھی کبھی نہیں سنا ہوگا کہ مولانا طارق جمیل نے صحابہ اکرام کو گالیاں دی ہوں گی یہ حقیقت میں یہ اس شخص ہر اس شخص پر سبِ صحابہ کی توہین لگاتے ہیں سبِ صحابہ کا الزام لگاتے ہیں کہ یہ شخص صحابہ کو گالیاں دینے والا ہے جو امام علی کی افضلیت کی بات کرے جو امام علی علیہ السلام کے حق کی بات کرے جو اہل البعید کی بات کرے جو ایک مرتبہ بھی فاطمہ علیہ السلام کہہ دیتا ہے یہ اس پر سبِ صحابہ کا الزام لگاتے ہیں پوری تاریخ گواہ ہے ان کے جو اکابر ہیں اور مروانی انہوں نے محبان اہل البعید کو اسی لیے شہید کیا قتل کیا اس نام کو لے کر یہ سب بے صحابہ کرتے ہیں صحابہ کو گالیاں دیتے ہیں شیعہ کی تاریخ آپ پڑھ لیں ان کو بھی اسی لیے قتل کیا جاتا رہا ہے ان کے تمام فرقوں کو اسی لیے مارا جاتا رہا ہے سوشل بائی کارٹ ہوتا رہا ہے کہ یہ اہل البعد کا نام لیتے ہیں اور الزام کیا تھا سب بے صحابہ یہ سبِ بے صحابہ کرتے ہیں صحابہ کو گالیاں دیتے ہیں اسماعیل تورو صاحب نے بھی یہ بات یہاں پہ کی ہے اور طارق جمیل صاحب کی وضاحت طارق جمیل صاحب کے بارے میں بیان کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ سب صحابہ حرام ہے بلکہ کفر ہے اور یہی انہوں نے متفقہ مسلک بیان کیا اور جس پر کہا کہ میں بھی میرا بھی یہی صحیح رائے ہے اسماعیل تورو صاحب آپ یہ کب بیان کریں گے صحیح مسلم کی چھ ہزار دو سو بیس ہمارا معاوی تو ابھیانہ سعد حکم کیا کہ تم علی بن ابی طالب کو سب کیوں نہیں کرتے کیوں سب نہیں کرتے اب یہاں پر یہ مت کہنا کہ اس سب کا مطلب یہ نہیں ہے اور اس سب کا مطلب وہ نہیں ہے اور سب کا ایک ہی مطلب ہے یہی یہ مطلب ہے جو جس موقع کے اوپر آیا کیونکہ یہاں پر سامنے والا غصے میں آگئے ابن ماجہ کے اندر روایت ہے کہ جب معاویہ بن نبی سفیان نے ان کو حکم دیا بلکہ غصہ پھر وہ آگے سے غصہ ہوئے سعد بن نبی وقاص بن نبی رضی اللہ عنہ آگے سے غصہ ہوئے تو بندہ غصہ صرف تنقید پہ تھوڑی ہوتا ہے غصہ اور پھر اتنا غصہ کہ پھر آگے سے پھر پورے فضائل سنا دے اور پھر ساتھ میں جو محدثین نے یہ روایت کیا ہے کہ خدا کی قسم اگر تم ساتھ نبی وقاص کہتے ہیں اگر تم میرے سر کے درمیان میں نا آرا بھی رکھ دو چیر دو اسے کلاڑی بھی مار دو سر کو دو ٹکڑے بھی کر دو تب بھی میں علی بن ابی طالب پر سب نہیں کروں گا. یہ کون سی سب ہے یہ صرف تنقید کی ہے اور ترجمہ یہاں پر کچھ غلط کرتے ہیں ہمارا کا معنی یہ ہے امیر بنایا اس کا یہ کوئی معنی نہیں ہے کسی ڈکشنری کے اندر وہ ہمارا کا معنی امیر بنانا نہیں ہوتا بلکہ امارا ام کا معنی ہوتا ہے امیر بنانا یا ولی بنا کر بھیجا گورنر بنا کے بھیجا تو بہرحال دوستو یہ اسماعیل تورو صاحب میں آپ سے یہ سوال پوچھنا چاہتا ہوں کہ آپ یہ مستدرک کی روایت کا بیان کریں گے جس میں ام سلامہ نے اب عبداللہ الجدلی سے پوچھا کہ یہ بتاؤ کہ میں کیوں دیکھ رہی ہوں کہ تمہارے درمیان میں لوگ رسول اللہ کو گالیاں دے رہے ہیں تو انہوں نے کہا سبحان استغفر اللہ یہ ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ رسول اللہ پر سب کیا جائے تو ام المنین ام سلما نے کہا کہ نفس رسول کو تو دیا جا رہا ہے یعنی انہوں نے کہا کہ علی کو تو سب ہو رہا ہے یعنی علی کو سب کرنا یہ رسول اللہ کو سب کرنا ہے یہ ام ہیں تو دوستو ایسے لوگ پہلے بھی تھے صحابہ پر سب کرنے والی بات تو آپ کرتے ہیں لیکن کس نے اس کا آغاز کیا کون ہے وہ لوگ کہ جنہوں نے اس کا آغاز کیا اور امام علی علیہ السلام پر سب و شتم ہوتا رہا آپ کو صرف ایک بات یاد رہی اور آپ اسی کو پھر آگے لے کے چلتے ہیں اور اس کو فٹ کرتے ہیں آپ محبان حل البیت پر آج یہ ہمارے بارے میں یہی بات کرتے ہیں میری ویڈیوز کے نیچے آ کر کمنٹ میں لکھتے ہیں کہ صحابہ کو گالیاں دیتا ہے ارے بھائی کب گالیاں دی ہیں تو کسی عام بندے کو گالیاں دینا وہ آرام سمجھ آپ صحابہ کی بات کرتے ہیں صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ کوئی صحابہ کو گالیاں نہیں دے رہا کوئی صحابہ کے کو گالیاں نہیں دیتا مسئلہ یہ کہ جنہوں نے گالیاں دی ہیں ان پہ پر پردہ ڈالا جاتا ہے ان کے بارے میں یہ کہتے ہیں کہ خاموش رہو چپ رہو اپنی زبانیں بند کر دو بالکل تم بات مت کر یہ ہے اصل بات کہ جنہوں نے صحابہ کرام کو اور علی سے بڑا صحابی کون ہے امام علی بن نبی طالب ان سے بڑا کوئی صحابی ہے جلیل القدر صحابی اور تو کہتے ہیں کہ جناب آپ یہ نہیں بیان کریں کہ علی بن نبی طالب کو کوئی سب کرتا تھا روایات موجود ہیں احادیث ہیں تو اب اسماعیل تورو صاحب یہ بات بالکل سامنے ہو گئی ہے کہ مولانا طارق جمیل کے بارے میں حقیقت میں کچھ لوگ کہتے ہیں کہ طارق جمیل صاحب یہ اندر سے شیعہ ہو گئے اور اسی لیے ان کو اس ساری چیزوں کا سامنا کرنا پڑا دیکھیں میں آپ کو ایک بات بتاؤں نا یہ جو سنی شیعہ کا لفظ ہے چھوڑ دیں اس لفظ کو چھوڑیں اس بات کو یوں کہیے کہ طارق جمیل صاحب نے علی بن ابی طالب کی ولایت کے اقرار کی پوچھیں آپ اس سے مولانا طارق جمیل صاحب سے اور میں چاہوں گا کہ آپ یہ لوگوں سے پوچھیں ان سے کہ طارق جمیل صاحب آپ یہ بتائیں کہ آپ علی والے ہیں یا آپ شامی گروہ کا حصہ ہیں؟ تو دوستو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ مولانا طارق جمیل صاحب شیعہ ہوئے ہیں یا نہیں ہوئے لیکن ان کی یہ بات لاکھوں لوگوں کا دل جیت گئی ہے اور ترحقیقت یہ ایمان کا اقرار ہے کہ علی مولا ہے یہ اگر علی کی ولایت کا اقرار میں بارہا کہہ چکا ہوں اگر علی کی ولایت کا اقرار شیعیت ہے تو ہر مسلمان کو شیعہ ہونا چاہا اور اگر امام علی, علی علیہ السلام کی ولایت کا اعلان کرنا یہ رافضیت ہے تب ہر مسلمان کو رافضی ہونا چاہیے اس کو چونکہ اس کا سامنا نہیں کر سکتے یہ لوگ یہ فرقہ پرس جتنے بھی ہیں اس بات کا سامنا نہیں کر پا رہے ہیں تو وہ بہانہ یہ لگاتے ہیں کہ یہ فلاں شخص جو ہے نا یہ صحابہ اکرا صحابہ اکرام کو گالیاں دے رہا ہے سب بے صحابہ کرتا ہے اور سب وہ شتم کرنے والا ہے اور اسی طرح مولانا طارق جمیل صاحب جو ماشاء اللہ سے دیگر جو مسالک کے علماء ہیں ان سے مل رہے ہیں مولانا جواد نقوی صاحب سے انہوں نے ملاقات دیگر جو علماء ہیں مولانا شنشاہ نقوی صاحب سے ان کی ملاقاتیں ہیں اسی طرح آ... تمام لوگوں کے پاس وہ ان سے ملاقات کرتے ہیں اور یہ بہت اچھی بات ہے یہ ہونا چاہیے لیکن ان کو کیوں بات اچھی نہیں لگتی ان کو اس لیے نہیں اچھی لگتی یہ کہتے ہیں کہ آپ ہمارے ہمارے مطابق آپ ملے لوگوں سے یعنی ہمارے ایجنڈوں پہ آپ کام کریں طارق جمیل صاحب آپ کے محتاج تو نہیں ہے آپ طارق جمیل کے محتاج ہو طارق جمیل تبلیغی جماعت کا محتاج نہیں ہے تبلیغی جماعت کی ضرورت ہے طارق جمیل کی یہ یعنی انہیں اچھی طرح سے معلوم ہے اور اگر آج طارق جمیل چاہیں میں نے آپ کو بتایا کہ وہ تبلیغی جماعت سے بڑی بنا سکتے ہیں اور کچھ خبریں ایسی بھی ہیں کہ مولانا طارق جمیل صاحب اس بارے میں سوچ رہے ہیں کیونکہ وہ تبلیغی آدمی ہے وہ مشنری آدمی ہے وہ تو تبلیغ کریں گے وہ نہیں چھوڑیں گے اور یہ تبلیغی تو کبھی ان کو اندر ابھی گھسنے نہیں دیں گے جو حقیقت ان کی سامنے آئی ہے اب مولانا طارق جمیل مجھے لگتا ہے اور طارق جمیل صاحب کو بنا لینی چاہیے اور میں طارق جمیل صاحب کو یہاں پر مشورہ دینا چاہوں گا کہ طارق جمیل صاحب آپ حدیث ثقلین کی تبلیغ کریں اس سے بڑی کوئی تبلیغ نہیں حدیث عقلین کی حدیث غدیر کی آپ تبلیغ کریں ابھی جو تب طارق جمیل صاحب آپ اپنی جماعت بنائیں اس کا منشور یہ رکھیں کہ میں ساری دنیا کو حدیث پہنچاؤں گا. ساری دنیا کو میں علی بن ابی طالب کی ولایت سے آگاہ کروں مولانا تاری جمیل صاحب آپ دیکھیں کہ اس کے کیا فوائد کیا اس امت کے اندر کیا اللہ کی رحمت آئے گی پاکستان پہ اللہ کی کیا رحمت اترے گی یہ اس کی تبلیغ آپ شروع کریں شیعہ بھی آپ کے پاس جائیں گے آپ کے ساتھ جائیں گے اس سے روزہ لگا رہے ہیں جناب شیعہ بھی لگا رہے ہیں سنی بھی آپ کے ساتھ جا رہے ہیں اس چیز کی تبلیغ کا آغاز کریں انشاءاللہ عزوجل اور چھوڑیں یہ فرقوں کی تبلیغ جو یہ جو چھ پچاس نمبر چھ نمبر جو ادھر ادھر کے جو سنا کے اور پھر بعد میں پورے کے پی کے اندر ہمارے نوجوان وہ فرقوں کے اندر لگا دیے ہیں اب محبت کی تبلیغ بھی ہو جائے فرقوں کی تبلیغ بہت ہو گئی ہے اب محبت کی تبلیغ بھی ہو جائے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ